Assalamu alaikum to all Pakistanis. Hope you all are well in this pandemic situation. I am Varda Khan, the head of Media Cells Girls in SFR organization. Today our topic is totally based on impact of social issues in education. वो सारे effects, good effects, bad effects जो कि education institutes में students को face करने पड़ते हैं. बेसिकली आज जो हमारा टॉपिक है वो क्वाइट मतलब डिफरेंट है। आज अपने सारे जो व्यूअर्स हैं, हमारे ऑडियंस हैं, वो आज लाइव आके आप लोगों को जो लिंक है स्ट्रीम यार्ड का वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लाइव आके अपने सजेशंस, अपने व्यूज दे सकते हैं इस इम्पैक्ट ऑफ सोशल इश्यूज इन एजुकेशन से रिलेटेड। आज मेरे साथ मौजूद हैं इफ्रा शहजाद, हेड ऑफ SFRO ऑर्गेनाइजेशन। सो चलिए हम अपनी गुफ्तगू स्टार्ट करते हैं, अपना टॉक शॉक सेशन स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मिस इफ्रा। वालेकुम सलाम वर्दा, कैसी हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा इफ्रा, आज जो बेसिकली आपको पता है हमारा जो टॉपिक है वो सोशल इश्यूज पे है जो कि स्टूडेंट्स ऑब्वियसली फेस कर रहे होते हैं ड्यूरिंग जब वो अपनी एजुकेशन अवेल कर रहे होते हैं। सो आपका इस हवाले से क्या ख्याल है, ऐसे वो कौन से इम्पैक्ट पड़ते हैं स्टूडेंट्स पे जो कि वो सर्कमस्टेंसेस उन्हें फेस करने पड़ते हैं? जी एजुकेशन उसके अगर कोई क्राइसिस आ रहे हैं, अगर कोई इंसान तालीम हासिल नहीं कर पा रहा है, वो किसी भी हिसाब से मतलब किसी भी लेवल पे है, वो हायर एजुकेशन है, प्राइमरी है या मिडिल लेवल पे है, तो हर किसी को कोई ना कोई इशू फेस करना पड़ता है। जी बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। बेसिकली आज का जो हमारा ईरा चल रहा है उसमें ज्यादा 98% जो हमारा एजुकेशनल सिस्टम्स हैं बेसिकली वो अफेक्टेड हैं, क्योंकि ऑब्वियसली जो स्कूल्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो कोऑपरेट नहीं करती स्टूडेंट्स के साथ, फीसेस बहुत हाई होती हैं उनकी, और यही वजह है कि हर बच्चा तालीम के नूर से मुनव्वर नहीं हो पाता, वो तालीम हासिल नहीं कर पाता, बीच रास्ते में ही रह जाता है और उसको तरह-तरह के क्राइसिस, पॉवर्टी फेस करनी पड़ती है अपनी लाइफ में। अच्छा बेसिकली आज जो मैं अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू आप लोगों के साथ रखना चाहूँगी, पहली बात तो ये है कि काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो कि स्टूडेंट्स को नुकसान पहुँचा रही होती हैं जब वो अपनी एजुकेशन हासिल कर रहे होते हैं। पहला मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि हम लोग इतने दिनों से सेकेंडरी स्टूडेंट्स के बारे में टॉक शॉक करे, हमने प्रोग्राम्स करे, उनके जो इश्यूज थे उन्हें हम सामने लाए न्यूज़ के थ्रू, एडवर्टीजमेंट्स के थ्रू, फर्दर एप्स के थ्रू, पर प्राइमरी स्टूडेंट्स को तो कोई पूछ ही नहीं रहा। अब जो जितने भी यूनिवर्सिटी से स्टूडेंट्स हैं वो तो अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं इजीली, चले उनका जो एक इशू चल रहा है उस पे वर्क हो रहा है, बट द पीपल आर अवेयरिंग देयर क्लासेस थ्रू ऑनलाइन सिस्टम्स, और अगर उनको प्रेशराइज किया जाएगा तो वो फिजिकल एग्जाम्स भी दे देंगे। बट व्हाट अबाउट प्राइमरी स्टूडेंट्स? प्राइमरी स्टूडेंट्स तो और ज्यादा अफेक्ट हुए हैं, एडवर्सली अफेक्ट आई कैन से, क्योंकि जब हमारा लॉकडाउन लगा, जब शटडाउन हुआ इस पूरे केस में जो कोरोना वायरस का चला, सो ऑल ऑफ द इंस्टीट्यूशंस, ऑल ऑफ द स्कूल्स शट डाउन हो गए। सो उस ड्यूरेशन में स्कूल वालों ने मतलब पेरेंट्स से डिमांड की कि उन्हें फीस दी जाए, हालांकि उनके स्कूल्स बंद हैं, इवन कि ऑनलाइन क्लासेस भी उस तरह से प्रोवाइड नहीं कर रहे थे, फिर भी उन्हें फीसेस चाहिए थी। बट ऑब्वियसली मिडिल क्लास तबका और जो लोअर क्लास तबका था उसके लिए पॉसिबल कैसे हो सकता था? ऑब्वियसली जो क्राइसिस फेस किए वो दोनों पार्टीज ने मिलके फेस किए। अब वो जो दो पार्टीज थी वो अपने घर के लोगों का पेट पालती या स्टूडेंट्स के जो यानी कि जो अपने बच्चों को तालीम दिलवाती? ऑब्वियसली पेरेंट्स को हटाना पड़ा, बच्चों को टर्मिनेट किया गया बहुत बड़ी तादाद में। सो उससे क्या बच्चों का लॉस नहीं हुआ? मेरे ख्याल से तो प्राइमरी स्टूडेंट्स के बच्चों का ज्यादा लॉस हुआ है, क्योंकि उन बेचारों बच्चों को तो उनका पूरा साल जाया कर दिया, उन्हें तो टर्मिनेट कर दिया जस्ट बिकॉज कि वो स्कूल वालों की डिमांड्स पूरी नहीं कर पाए। सो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि सिर्फ सेकेंडरी स्टूडेंट्स इफेक्ट नहीं हो रहे,
प्राइमरी स्टूडेंट्स भी इफेक्ट हुए हैं हमारे साथ। हमारे साथ हमारे ऐसे फारूक के फाउंडर मौजूद हैं, सैयद जैगम अब्बास। अस्सलाम वालेकुम सर। सर आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी जी, वालेकुम सलाम। जी सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, आप ठीक हैं? जी अल्लाह का शुक्र है। सर आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है आज के सर टॉक शॉक सेशन के, जो हमारा सर टाइटल है उसके हवाले से? मुझे आपकी आवाज़ नहीं आ रही, ज़रा क्वेश्चन अपना रिपीट कीजिए। सर आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यूज हैं सोशल इश्यूज से रिलेटेड, जो कि हमारे एजुकेशनल सिस्टम्स को बुरी तरह से अफेक्ट कर रहे हैं आजकल? वरना देखें, मैं ज़रा मुख्तलिफ बात करूँगा, जो टिपिकल हम बातें की जाती हैं उनसे ज़रा हट के करूँगा। आखिर ऐसा क्यों कि हम अपना सारा मलबा जो है वो सरकारी इदारों पे और हुकूमत वक्त पे डाल देते हैं। हमारी बाहसियत कौम इस मुआशरे का हिस्सा होने की हैसियत से हमारी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं जो हम नहीं अदा कर पा रहे। अब अगर हम उन्हीं जिम्मेदारियों को अपनाएं और उनको एहसन तरीके से सर अंजाम दें, तो मेरे ख्याल में बहुत सी मुश्किलात जो हैं उन पे काबू पाया जा सकता है। देखें, अभी ये जो हालिया इशू हुआ है, ये फिजिकल और ऑनलाइन पेपर्स का जो इशू था, इसमें आप देखें दोनों तरफ से कोई अमन का सुलह का पैगाम नहीं आया। चाहे वो तुलबा हों चाहे वो टीचर्स हों, दोनों तरफ से जल्दबाजी की गई, दोनों तरफ से शिद्दत पसंदी की राह अपनाई गई। कोई दरमियानी राह नहीं निकाली गई। अगर दरमियानी राह निकाली जाती तो हालात इस नौबत पे ना पहुंचते जो ये सुनने में आ रहे। स्टूडेंट्स जख्मी हुए, हॉस्पिटल्स में गए, बल्कि वीडियोस हमने देखी, मारपीट उनकी की गई, सर तक फटे हैं, और बाज का तो एक दो का सुनने में आया कि वो अपनी जान की भी बाजी हार गए हैं। तो अब देखें, ये दोनों पढ़े लिखे तबकात हैं। जब हमारे मुआशरे के पढ़े लिखे तबकात की ये सूरत हाल होगी, तो आप खुद सोचें, जो कम पढ़े लिखे हैं या जो बिल्कुल नहीं पढ़े लिखे, वो किस हालत में होंगे। असल में यही बुनियादी वजह है। मुआशरा तरक्की तभी करेगा जब हम अपना मियार तालीम जो है उसको बेहतर करेंगे। हम जो है तालीम तो हासिल कर रहे हैं, लेकिन इल्म जो है वो हमारे पास ना होने के बराबर है। इल्म का बहुत ज़्यादा फुकदान है। यहाँ पे मैं वाज़ेह करता चाहूँ, तालीम जो है वो एक चिराग है और इल्म उसकी रोशनी है। और तालीम हासिल ही इसलिए की जाती है कि वो रोशनी फैलाए। अगर उसका उजाला ही नहीं होगा तो उसका क्या फ़ायदा। तो ये आपने करंट सिचुएशन में देख लिया कि तालीम तो है लेकिन कोई दरमियाने रास्ता निकाला ही नहीं जा सका। इल्म के फुकदान है, कह लें या पॉलिसीज का फुकदान है। हुकूमत ने भी कोई इसमें अपना काबिल तारीफ जो किरदार है वो नहीं निभाया। तो इसी तरह आप देखें, मुख्तलिफ इश्यूज हैं, हम खुद कुछ नहीं कर रहे। अगर देखें तो एक ही रोना रो दिया जाता है, जी हमारे पास सहूलियात मौजूद नहीं है। आप कदीम ज़मानों को और आज के ज़माने का अगर मुवाजना करेंगी तो आप देखेंगी कि कदीम ज़माने में सहूलियात बहुत कम थी आज की निस्बत, लेकिन उस वक्त का तालीमी मेयार हमसे बहुत ऊंचा था, बहुत बुलंद था। और जी हम जो है पसमानदगी, इतनी सहूलियात होने के बावजूद पसमानदगी की तरफ जा रहे हैं। आखिर इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यही है कि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ तालीम है, डिग्रीज हैं, यूनिवर्सिटीज़ की, स्कूल्स की, कॉलेजेस की, लेकिन हमारे पास वो किरदार साजी जो होनी चाहिए तालीमी इदारों में, वो नहीं की जा रही। तो मैं तो कहता हूँ कि किरदार साजी पे फोकस किया जाए, बजाय इसके कि हमने डॉक्टर बना के निकालना है या इंजीनियर बना के निकालना है। फोकस इस पे किया जाए, हमने एक इंसान बना के निकालना है जो कामयाब इंसान हो। तो बहुत से मसाइल इसी तरह हल हो सकते हैं। सच एन अमेजिंग पॉइंट ऑफ व्यू सर। ऑब्वियसली जब तक हम लोग यूनिटी से नहीं चलेंगे, सो हम लोग अपने तालीमी इदारों को कैसे एक अच्छा मेयार दे पाएंगे। सो हर चीज में यूनिटी मस्ट होती है। ऑब्वियसली जब हम कायदे आजम ने और हमारे अदर सुपर नेशनल हीरोज ने जब पाकिस्तान आजाद कराया था, तो वो एक यूनिटी की बेस पे कराया था। तो ऑब्वियसली
اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ایجوکیشنل سسٹمز میں یہ جو پروپیگنڈا جھگڑا وغیرہ چل رہا ہے ناؤ ڈیز سو وہ ختم ہو جائے، تو اس کے لیے ہمارے اندر یونٹی مسٹ ہونی چاہیے. آج تو سارے آڈینس جو ہیں وہ فریلی اپنے ویوز دے سکتے ہیں. ہمارے ساتھ جو ہمیں جوائن کیا ہے ارسلان دورانی اینڈ افرا میم نے. السلام علیکم ارسلان دورانی. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ کیا مجھے سن سکتی ہیں؟ جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. آئی تھنک سو ارسلان دورانی صاحب کا جو نیٹ ورک ہے وہ تھوڑا پرابلم کر رہا ہے. ویل ہم وردہ اپنے میں ادر یہاں پہ شیور سر بولیں. وردہ میں یہاں پہ کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا. میرے مائنڈ میں ایک بات آ رہی ہے جو میں آڈینس کے سامنے بھی رکھنا چاہوں گا، کیونکہ ہمارا شو جو ہے وہ آج ٹاک شاک شو ہے، کوئی بھی اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتا ہے. یس لنک سر. جو ہے وہ کمنٹس میں موجود ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہمارے جو بچے ہیں، ہمارے آنے والی نسلیں ہیں، یا جو ہمارے ابھی کے بچے ہیں، ان کو کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے تعلیمی نظام میں. ان کے گھر سے اسکول تک کا جو سفر ہے، لیکن سماجی تعلقات جو ہوتے ہیں یا سماج میں اپنی زندگی گزارنا ہوتا ہے، رہن سہن ہوتا ہے، وہ بہت اہم ہوتا ہے. اور بچے کے جو پہلا سماجی تعلق ہوتا ہے وہ اسکول ہی ہوتا ہے، ماں کی گود سے وہ اسکول میں ہی جاتا ہے. تو وہاں پہ آپ دیکھیں اس کو کیا اس قابل بنایا جاتا ہے کہ وہ سماج کے ساتھ کس طرح برتاؤ کرے، کس طرح زندگی گزارے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جب وہ گھر سے وہاں پہ جاتا ہے تو اسے گھر میں کتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، گھر والوں کو کتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، مالی مسائل کی پریشانی، اس کے بعد گھریلو حالات کچھ اس طرح کے، ماں باپ کا ایک دوسرے کے ساتھ رویہ، ان چیزوں پہ ماں باپ کو بھی دیکھنا چاہیے. ہم ہر چیز کو جو کہہ دیتے ہیں جی حکومت نہیں کر رہی، وہ ہمیں سہولت نہیں دے رہی، یا ہمارے جو ادارے ہیں وہ، آپ گھر میں کیا کر رہے ہیں، آپ بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں، کیا تربیت آپ کر رہے ہیں بچوں کی، اس چیز پہ بھی ہمیں دیکھنا پڑے گا. جو بچے کا گھر سے اسکول تک کا سفر ہوتا ہے وہ اس کی بنیاد ہوتی ہے. جب ہم اس کی بنیاد کو ہی کمزور کر دیں گے، اس کو جو اسے سیکھنا چاہیے، جس طرح اسے پروان چڑھنا چاہیے اس طرح نہیں چڑھائیں گے، تو پھر آگے چل کے وہ کیا کرے گا. آپ کے سامنے نتائج ہیں اس کے. ایک اور میں یہاں پہ بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارے اسکولز والوں کو یہ دیکھنا چاہیے وہ ٹیچرز ایسے لگائیں جو حقیقتاً کچھ سکھا سکیں، صرف کوٹا نہ پورا کریں کہ اتنی کلاسز ہیں، اتنے ٹیچرز ہونے چاہیے اور اتنے ٹیچرز کو ہم لگا دیں گے تو کلاسز کو وہ پڑھا سکیں گے. آپ دیکھیں انہیں کچھ آتا بھی ہے یا نہیں. ماہانہ رپورٹ ان کی تیار کروائیں، ایک ٹیم بنائیں، ان کی ماہانہ رپورٹ تیار کی جائے. میں نے ایسے ٹیچرز دیکھے ہیں جن کو اردو تک صحیح سے بولنا نہیں آتی، جنہیں انگلش کی پروناؤنسیشن نہیں آتی، اور وہ ٹیچرز ہیں. تو وہ کیسے، جب ہم کالجز میں وہ اسٹوڈنٹس جائیں گے یا یونیورسٹیز میں جائیں گے، پریکٹیکل لائف میں جائیں گے، تو جب انہیں اردو کا تلفظ ہی نہیں آئے گا تو وہ کیا کریں گے. تو اسی طرح کچھ اور اسکولز والوں کو اقدامات اٹھانے چاہیے. آپ دیکھیں یورپین کنٹریز میں، ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا میں یہ کیا گیا ہے کہ دن کا جو کھانا ہے وہ بچوں کو اسکول میں دیا جاتا ہے فری میں. تو یہاں پہ کیوں نہیں یہ دیا جاتا اسکولز میں؟ یہاں پہ بھی دیا جانا چاہیے. آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، جب ہم اسکول لائف میں تھے تو بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس ہوتے تھے جن کے پاس جو آدھا گھنٹہ بریک ہوتی تھی اس میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوا کرتا تھا. وہ ایک سائڈ پہ کھڑے ہوتے تھے، باقی سارے بچے لائن میں لگے ہوئے ہیں، چیزیں خرید رہے ہیں، کچھ کھا رہے ہیں، اور وہ ایک سائڈ پہ کھڑے ہو کے اپنے کسی کام میں لگے، یا کلاس میں سے ہی. میں نے ایسے بھی اسٹوڈنٹس دیکھیں جو کلاس میں سے باہر ہی نہیں آتے تھے کیونکہ ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، اور وہ اس چیز کو محسوس کرتے تھے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. تو یہ ہمیں دیکھنا ہوگا. میں اپنے جو سننے والے ہیں ان کو کہوں گا آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، حکومت کو چھوڑیے، آپ خود کریں یہ کام. ارد گرد نظر دوڑائیے، دیکھیے
ان کا حق ہے آپ پہ. اگر آپ کچھ کما رہے ہیں تو اس پہ ان کا حق ہے. اللہ کی تقسیم جو ہے، اگر اس نے آپ کو اللہ نے زیادہ دیا ہے تو اس نے آپ کو آزمانے کے لیے دیا ہے. آپ ہی ان کی طرف دیکھیں. ایسے خاندان جو ہاتھ نہیں پھیلاتے، سفید پوش ہیں، ان کی امداد کیجیے. اور ایسے بچوں کو احساس محرومی سے نکالنے کے لیے سکولز کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے اور ہمیں خود بھی دیکھنا چاہیے. سر آئی ٹرولی ایگری وتھ یور پوائنٹ، کیونکہ جو پیرنٹس کا جو بیہیویئر ہوتا ہے سر، جو ہم پیرنٹس بیہیویئر کہہ لیں، انوائرمنٹل بیہیویئر کہہ لیں، وہ بچے کی سائیکالوجی پہ کافی افیکٹس ڈال رہا ہوتا ہے، اچھے بھی برے بھی. اور اگر ہم گھر میں اچھے سے پیش آئیں گے تو سر اس کے بھی افیکٹس بچوں پہ پڑیں گے، اور جھگڑا کریں گے تو وہ بھی بچوں کی سائیکالوجی کو ڈسٹرب کر سکتی ہے. اب میں نے بہت سی ٹیچرس کو دیکھا ہے، آئی ایم ناٹ کریٹیسائزنگ اینی ون، بٹ بہت سی آرگنائزیشن ایسی ہوتی ہیں لائک میٹریکولیشن کے بعد اور انٹرمیڈیٹ کے بعد ٹیچرس کو ہائر کر لیا جاتا ہے، وہ بچوں کو ٹیکل نہیں کر پاتی. یا تو سر ان کے لیے میرا ماننا یہ ہے کہ کوئی ایسی اسپیشلائزیشن کورسز رکھے جائیں تاکہ ان میں یہ سر سینس آف ایبلٹی ان کے اندر پیدا ہو کہ وہ بچوں کو ٹیکل کیسے کرنا ہے. جیسے بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جو گھریلو حالات کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں اور بعض بچوں کا لنچ نہیں ہوتا، تو ان کو شیئرنگ کروانے کی عادت ڈالیں، ان کو بہت سی چیزیں سکھائیں. پر انسٹیڈ آف اٹ وہ ہائپر ہو رہی ہوتی ہیں، انہیں مار رہی ہوتی ہیں، ہیملیٹ کر رہی ہوتی ہیں ان فرنٹ آف دی ہول کلاس. تو سر یہ اگینسٹ بھی ہے ایک طرح سے دیکھا جائے تو. بچے کی اگر سائیکالوجی اگر ہم ریڈ کریں، obviously وہ بڑا ہو کے کیا بنے گا، اس میں ایک نفرت کا جذبہ ہوگا، ایک فرسٹریشن کا جذبہ ہوگا. وہ کوئی کامیاب انسان تو کیا بنے گا، وہ کرمنل ہی بن جائے گا ایک طرح سے دیکھا جائے. تو میری ریکویسٹ ہے تمام آرگنائزیشن سے. جی سر بولیں. بالکل جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ مار پیٹ کی جاتی ہے، تو یہ دیکھیں آپ جو کلاس میں پوزیشن لے رہا ہے اس بچے کی بہت پذیرائی کی جائے گی، بڑی اس کی تعریفیں کی جائے گی، بڑی اس کی عزت کی جائے گی. لیکن جو بچہ محنت کے باوجود کچھ نہیں کر پا رہا، کم از کم وہ محنت تو کر رہا ہے نا. اس کی محنت کو دیکھا جائے، وہ بچہ محنت کر کے یہ سب کچھ کر رہا ہے. اس کو کیوں کر ایسے کیا جا رہا ہے کہ اس کے برتاؤ اتنا منفی، اس کے ساتھ اسے پوچھا نہیں جا رہا کلاس میں. آپ دیکھیں اس میں صلاحیت کس چیز کی ہے. لازمی نہیں ہے کہ وہ فرسٹ ہی آئے تو اس میں صلاحیت ہے. ہو سکتا ہے اس میں کوئی ایسی صلاحیت ہو جو فرسٹ آ رہا ہے وہ اس اسٹوڈنٹ میں نہ موجود ہو. آپ اس صلاحیت کو دیکھیں، اس صلاحیت کو لے کے اس اسٹوڈنٹ کے ساتھ تھوڑی سی محنت کریں. تو یقین جانیے یہ جو بڑے بڑے ملک کے سائنسدان، مختلف ممالک کے جو بڑے بڑے سائنسدان ہیں، وہ پاکستان سے بھی جا سکتے ہیں. لیکن کیا ہمارے نظام اس طرح کا بن چکا ہے کہ کوئی انہیں بچوں کے پالش کرنے والا نہیں ہے. جب تک ہیرے کو تراشیں گے نہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ ہمیں نظام ایک مرتب کرنا پڑے گا سکولز لیول پہ کہ ایسے اسٹوڈنٹس کو جو ہے تراشا جائے، ان کی صلاحیت کے مطابق ان کو ایجوکیٹ کیا جائے. صرف پوزیشنز پہ فوکس نہ کیا جائے، کیونکہ ڈگریز کچھ بھی نہیں ہے. میرے نزدیک صرف کاغذ کا ایک ٹکڑا ہے جو آپ کو جابز میں انٹری تو کروا سکتی ہیں کہ انٹر ہونا ہے آپ نے اس میں، لیکن سکلز جو ہیں کچھ قدرتی ہوتی ہیں اور کچھ بندے کے اندر ایسی صلاحیت موجود ہوتی ہے جس کو پالش کر کے اس کو ایک بڑا آدمی بنایا جا سکتا ہے، بڑا نام دیا جا سکتا ہے. تو آپ سب کو، ہمیں بھی یہ چاہیے، ہم بھی اس پہ کوشش کریں. اور ہمارے سننے والوں کو بھی میں کہوں گا کہ بلکہ حکومت سے بھی میں یہ اپیل کروں گا، اپنے اداروں سے بھی، کہ ایسا ٹیچرز کو بھرتی کیا جائے جو بچے کی نفسیات کو سمجھ سکے اور اس کی نفسیات کو سمجھ کے اس کے مطابق اس کو ڈھال سکے. جی سر بالکل، کیونکہ اب ہم ایک کلاس میں ایک پوائنٹ آف ویو رکھ رہی ہوں اپنا. اوبیسلی جب ہم اتنے سارے بچے کلاس میں پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ ہر بچہ فرسٹ ہے. وہ ایک ہی اسٹوڈنٹ ہوتا ہے جو کہ ٹیچرس کی آنکھوں کا اسٹار ہوتا ہے، کیونکہ اوبیسلی وہ فرسٹ آ رہا ہوتا ہے. بٹ ٹیچرس شاید اس گہما گہمی میں ادر اسٹوڈنٹس کی کیپیبلٹیز کو، کریٹیوٹیز کو شاید بھول جاتی ہیں یا نظر انداز کر دیتی ہیں. لائک ہر بچہ تو فرسٹ نہیں آ سکتا. اوبیسلی اگر کوئی فرسٹ آ رہا ہے تو کوئی 10th بھی آ رہا ہوگا. تو ٹیچرس یہ کیوں نہیں جج کرتی جو بچہ 10th آ رہا ہے اس میں ایسی کیا اس کی کوالٹی ہے جس کو وہ کیچ کرے. اب بہت سے بچے فرسٹ آ رہے ہوتے ہیں بٹ ان میں مطلب فیس کرنے کی انڈور ایکٹیویٹیز اور آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کو فیس کرنے کی ان میں صلاحیت نہیں ہوتی. اور بعض بچے 10th آ رہے ہوتے ہیں اور وہ کانفیڈینس ہوتے ہیں ہر چیز میں، انہیں ہر چیز میں پارٹیسپیٹ کرنا ہوتا ہے.
سو میں اس چیز کو رکھوں گی بالکل مد نظر کہ کائنڈلی یہ مت جج کر کے اسٹوڈنٹ کو oblige کریں یہ فرسٹ آ رہا ہے تو یہ اسٹار آف دی کلاس ہے یہ اسٹوڈنٹ آف دا ایئر نہیں. اسٹوڈنٹس کی ہر اسٹوڈنٹ کی اپنی اس کی انر یعنی کہ کوالٹی ہے. میں چاہوں گی کہ کائنڈلی جو ٹیچرز ہیں وہ ایسی ہائر کی جائیں جو کہ اسپیشلائزیشن کی بھی ہوں اور پروفیشنلسٹ ہوں تاکہ وہ بچوں کو خوبصورتی سے گروم کر سکیں انہیں پالش کر سکیں تاکہ وہ اپنی لائف میں کچھ بن سکیں. کیونکہ ایجوکیشن ہم اس لیے نہیں رٹا لگایا پاس ہو گئے. اٹس اے نیم آف سکسیس. قابلیت کے پیچھے نہیں بھاگتے ایک قابل انسان بننے کے لیے ہم پڑھتے ہیں. سو سر ایک کافی اچھا پوائنٹ سر نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے کہ بچوں کی صلاحیت کو سمجھنے کی کوشش کریں ان کی سائیکالوجی کو جج کرنے کی کوشش کریں تو مے بی ہمارا معاشرہ ایک ترقی یافتہ ملک بن جائے اچھی طریقے سے. بالکل وردہ آپ دیکھیں نا یہ ایک قدرتی امر ہے کہ ہر بندے کا دماغ ہر بندے کے جذبات ایک جیسے نہیں ہوتے. کچھ اسٹوڈنٹس ایسے ہوتے ہیں جن کو آپ پیار سے ٹریٹ کریں گے تو وہ بہت اچھا رسپانس دیں گے. کچھ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ تھوڑی ڈانٹ کھا کے ہی رسپانس دیتے ہیں. لیکن آپ ان کو سب کے سامنے شرمسار کریں پوری کلاس کے سامنے تو اس سے ان کا کانفیڈینس لیول جو ہے وہ بہت ڈاؤن چلا جاتا ہے. اور وہ بعد میں کیونکہ میں نے دیکھے ہیں جو کلاس فیلوز ہوتے ہیں وہ بعد میں بڑے ہونے تک بھی ان اسٹوڈنٹس کو کہتے ہیں یار تمہیں تو کلاس میں ٹیچر نے یہ بھی سزا دی تھی یہ بھی دی تھی. تو وہ چاہے اس وقت اسمائل دے دیں لیکن ان کے اندر کہیں نہ کہیں یہ بات موجود ہوتی ہے. اور سب سے برا جو مجھے لگتا ہے چلیں پڑھائی کی سزا آپ نے دے دی وہ کسی حد تک بندہ اس پہ آرگومنٹ کر سکتا ہے ایک بحث کر سکتا ہے ڈسکشن کر سکتا ہے. لیکن جو آپ فی لیٹ دینے پہ بچوں کو باہر کھڑا کر دیتے ہیں اس میں بچے کا کیا قصور ہے؟ بچے نے تو فی نہیں دینی اس کے گھر والوں دینی ہے. آپ اس کے گھر والوں کو بلائیں اور ان سے بات کریں کہ آپ کیوں نہیں فی دے رہے. بچے کو پوری کلاس کے سامنے نام لے کے اس کی تذلیل کرنا اس کو باہر کھڑا کر دینا یہ کون سا قانون کے تحت ہے؟ یہ کیا ان کا کیا طریقہ کار یہ کون سا ہے؟ بچے کو آپ کس لیول پہ لے کے جا رہے ہیں؟ آپ کا کام پڑھائی دینا کردار بنانا ہے. جب آپ ہی یہ کام کریں گے اسکول جو تعمیر گاہ ہیں جہاں سے کچھ بن کے نکلنا ہے جب وہی یہ کام کریں گے بچوں کو اس طرح تذلیل کریں گے ان کو نشانہ حقارت کا بنائیں گے تو پھر آپ خود سوچیں وہ بچے بعد میں کیا کریں گے. وہ تو پڑھائی سے تنگ آ جاتے ہیں وہ اسکول سے نفرت کرتے ہیں. اسکول سے کیوں نفرت کریں گے؟ کیونکہ وہ شرم فیل کریں گے اسکول جاتے ہوئے. فی جب نہیں دیں گے پیرنٹس نہیں افورڈ کر پائے تو اسکولوں کو سمجھنا چاہیے کہ کوئی ایشو ہے جس کی وجہ سے یہ فی نہیں دے پا رہے. اور اسکول والے بھی اتنے میرے خیال میں تو یہ جو پرائیویٹ اسکولز والے ہیں یہ بھی اتنے نادان نہیں ہوتے. ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ اسٹوڈنٹ یا اس کے والدین جو ہیں یہ اتنی فی نہیں افورڈ کر پا رہے اس وجہ سے یہ فی ان کو پہچان ہوتی ہے بہت اچھے سے. اس کے باوجود ایسے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ایسا بیہیو کرنا تو وہ اسکول سے نفرت کرتے ہیں پھر پڑھائی نہیں کرتے. جب پڑھائی نہیں کرتے تو وہ میٹرک تک مشکل سے پڑھیں گے میٹرک تک پڑھ کے وہ پھر مزدوری لگ جائیں گے اور پھر بعد میں یہ یہی اسکولز والے روتے ہیں جی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پڑھتے نہیں ہیں میٹرک کرتے ہیں کام کاج پہ لگ جاتے ہیں. آپ نے ان کے لیے جو وہاں پہ حالات کریٹ کر دیے وہ کس طرح اسکول میں آئے؟ تو یہ چیزیں ہمیں بحیثیت قوم دیکھنا پڑیں گی. جو ایجوکیشن ہے تعلیم دینا ہے تدریس کا عمل جو ہے یہ کاروبار نہیں ہے. پہلے تو یہ سمجھنا پڑے گا کاروبار اس کو نہیں سمجھنا کیونکہ یہ ایک ایسا پیشہ ہے جو ہمارے انبیاء دیتے رہے ہیں. تدریس جو ہے وہ انبیاء کا پیشہ ہے. تو اس کو آپ کاروبار کی جب شکل دے دیں گے تو پھر آپ جو اسٹوڈنٹس ان کے ساتھ ایسے ہی ٹریٹ کریں گے جیسے آپ کے پاس کوئی گاہک آتا ہے چیز لینی ہے تو لے نہیں لینی تو گھر جائے. تو ہم اسکولز میں یہ نہیں ہونا چاہیے. اسکولز میں یہ ہے جو آیا ہے اس کو ایک کردار اس کی کردار سازی کی جائے. تو اس لیے ہمیں اپنے کردار پہ دیکھنا ہوگا. اگر جب تک ہم کردار سازی نہیں کریں گے تو معاشرہ ہمارا اسی طرح ہی میں تو یہی افسوس ہی کر سکتا ہوں جو اس وقت ہماری حالت ہے خاص کر کے جب میں نے
फिजिकल और ऑनलाइन पेपर्स का देखा है एहतजाज जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके साथ जो बिहेव किया गया या हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं उन पे जिस तरह पथराव वगैरह किया गया है, दोनों तरफ की मजम्मत की जाएगी, दोनों ने दरमियानी रास्ता नहीं अपनाया। तो उस वक्त से मेरा तो काफ़ी दिल टूट चुका है कि ये हमारे मुल्क के ज़्यादा पढ़े लिखे यानी यूनिवर्सिटी लेवल के स्टूडेंट्स और वहाँ के टीचर्स का हाल है। तो खुद सोचिए फिर जो स्कूल्स या कॉलेजेस होंगे वो किस तरह के होंगे। जी सर बिल्कुल, क्योंकि किसी भी चीज में यूनिटी नजर ही नहीं आ रही, भले से वो स्टूडेंट्स कॉलेज के हों, स्कूल के हों या यूनिवर्सिटीज के हों, प्रोफेसर्स, टीचर्स एंड स्टूडेंट्स के बीच में यूनिटी नजर ही नहीं आ रही। उन्होंने यानी कि ऐसा लग रहा है कि फाइट चल रही है तीनों यानी कि सेशंस के बीच में, और कोई उसे सॉर्ट आउट नहीं कर पा रहा, कोई इसका हल नहीं निकल पा रहा। अब सर बहुत से स्टूडेंट्स जो ये डिमांड कर रहे हैं कि हमें ऑनलाइन क्लासेस ही लेनी है, we are not prepared for physical exam, तो सर वो स्टूडेंट्स ये भी तो कह सकते हैं ना that we are not prepared for exams, हम फिजिकल एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर नहीं है। हम ये क्यों सर ये एक लॉजिक रखा जा रहा है कि हमें ऑनलाइन एग्जाम, तो सर जब फिजिकल एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर नहीं है तो ऑनलाइन एग्जाम्स के लिए फिर कैसे प्रिपेयर है? सर वही लिखेंगे ना जो फिजिकल में लिखेंगे, तो सर ऑब्वियसली कोई किसी के साथ यूनिटी शो ही नहीं कर रहा, तो फिर उसके एडवर्स इफेक्ट्स भी मैं आएंगे। यहाँ पे एक बात बिल्कुल मैं ये कर चाहूँगा जो लास्ट टाइम हमने सेशन किया था उसमें भी आपने ये बात की थी कि हमें दरमियानी रास्ता देखना होगा। हमें अपने जो हमारा रवायती निसाब है उसमें हमें जिद्दत लानी पड़ेगी, टेक्नोलॉजी को साथ लेके चलना पड़ेगा। बेशक ये यूनिवर्सिटीज़ ओपन हो रही हैं लेकिन हमें ऑनलाइन लेक्चर्स रखने चाहिए कि जो चीज़ लेक्चर के दौरान क्लास में यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट से मिस हो गई है वो ऑनलाइन लेक्चर आके ले, या ऑनलाइन लेक्चर सुन के आए और क्लास में आके उसे दोबारा से जब प्रोफेसर दोहराएंगे तो वो कुछ ना कुछ सीखेंगे या कुछ क्वेश्चंस लेके आएंगे जो वो पूछेंगे। तो हमें ये चीज़ लेके चलनी चाहिए। देखें हमारा मजीद ग्रोह नहीं बनने चाहिए। देखा जाए तो हमारा समाज पहले बहुत से जो स्कूल्स हैं ये स्टूडेंट्स हैं बहुत से ग्रोह में बांट चुके हैं, प्राइमरी स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल, गवर्नमेंट स्कूल, प्राइवेट स्कूल, उसके बाद आप देखें मदरसा, जामियात, ये बढ़ तो पहले ही चुके हैं, ग्रोह में तकसीम हो चुकी हैं। गरीब के बच्चे जो हैं वो गवर्नमेंट स्कूल्स में जा रहे हैं, अमीर तो हीन समझ रहे हैं गवर्नमेंट स्कूल्स में स्टूडेंट्स को भेजना, गरीब जो है वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं वहाँ पे प्राइवेट स्कूल्स में। और जो कम पढ़े लिखे अफराद हैं उनके बच्चे जो हैं वो जामियात में और मदरसों में जा रहे हैं और वो दुनियावी तालीम हासिल नहीं करना चाह रहे। तो ये चीज़ें हम पहले बहुत से ग्रोहों में बांट चुके हैं, अब हमें इनको जोड़ना है, कोई एक ऐसा हल निकालना है कि मुसावी हो जाए, चाहे वो मदरसे में तालीम हासिल करे, गवर्नमेंट स्कूल में करे या प्राइवेट में, तीनों का निसाब जो है वो मुसावी होना चाहिए और टेक्नोलॉजी को भी बीच में शामिल रखना चाहिए। जी सर बिल्कुल, आपके सारे जो पॉइंट्स थे वो बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही इंटरेस्टिंग थे और बिल्कुल वो मॉरल पे थे, यानी कि वाकई में अगर ये क्वालिटीज हमारे अंदर पैदा हो जाए, हमारे माशरे में क्वालिटीज इंट्रोड्यूस हो जाए, डेवलप्ड हो जाए, तो मे बी पाकिस्तान एक तरक्की याफ्ता मुल्क बन सकता है। दूसरी बात ये है कि हमारा जो माशरा है वो सिर्फ यानी कि इसी पे डिपेंड नहीं कर रहा कि इकोनॉमिकल डेवलपमेंट ठीक हो जाए या अदर डेवलपमेंट्स ठीक हो जाए। एजुकेशन इज द मेन पर्पस ऑफ आवर कंट्री, यानी कि एक मेन मोटिव है एजुकेशन, एक मेन गेस्ट है, यू कैन से एक होलिस्टिक डेवलपमेंट है हमारे मुल्क की। तो आई होप फॉर द बेस्ट के जो आज पॉइंट्स आप लोगों के साथ हमने शेयर किए हैं, जो व्यूज हमारे थे, आप लोग उस पर वर्क करेंगे, यूनिटी क्रिएट करने की कोशिश करेंगे जैसे हमारे लेजेंड्स कर चुके हैं पास्ट इराज में, कायदे आजम, लियाकत अली खान, सैयद अहमद खान एंड मैनी अदर लीजेंड्स टू। वेल थैंक यू सो मच टू ऑल ऑडियंस एंड व्यूवर्स कि आप लोगों ने हमारा शो देखा। थैंक यू सो मच। अपने व्यूज एंड सजेशंस कमेंट्स में देना मत भूलिएगा एंड बहुत बहुत शुक्रिया। आज के लिए हमारा प्रोग्राम अब एंड हो रहा है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।